अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये हमारा फीडबैक का प्रोग्राम है। हो सकता है ईद के दिनों में आपकी नज़रों से गुजरे या उसके बाद या उससे पहले ही गुजर जाए, लेकिन हम इसको एडवांस में रिकॉर्ड कर रहे हैं। और चूँकि एडवांस में रिकॉर्ड कर रहे हैं तो इसमें ख़बरें नहीं होंगी, फीडबैक होगा। दादा पुता शो हमारा प्रोग्राम जिसमें आप फीडबैक देते हैं। हम ख़बरें आपको मईशत की पढ़ाते हैं या पढ़ने की कोशिश करते हैं, मिल के पढ़ने की कोशिश करते हैं। लेकिन चूँकि ये सिर्फ फीडबैक पे मुश्तमिल प्रोग्राम है तो इसलिए इसको ज़रा आप सुन लें और देख लें कि ਤੁਹਾਡਾ फीडबैक शामिल हो है कि नहीं। तो आज हम पढ़ रहे हैं 29 मार्च का जो है वो मैसेज पढ़ रहे हैं। दादाजी, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। रमज़ान मुबारक। दादाजी, मैं सुहेल बात कर रहा हूँ लाहौर से। मेरे पास 5 मिलियन के कुछ स्टॉक्स पड़े हुए हैं, PPL, EFT, PSO और पैकेजेस। तो मैं कुछ और इन्वेस्टमेंट भी करना चाह रहा था, इतने ही 4-5। तो मुझे बताइएगा कि इन्हीं को एक्सपेंड कर लूँ। 5 से 6 साल का मेरा प्लान है कि मैंने होल्ड करना है। तो या फिर ये है कि डोल या गुल अहमद टेक्सटाइल, इसके अंदर किसी को रिप्लेस कर लूँ, या कोई और अपना अच्छा शेयर बता दें जो इनके साथ मैं रिप्लेस कर लूँ। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। देखिए, डोल जो है वो छोटा शेयर है, स्पेकुलेशन उसमें ज़्यादा होती है, और स्पेकुलेशन जो होती है उसके नतीजे के अंदर जो कुछ भी होता है वो आपको मुझसे ज़्यादा पता है। तो इसलिए और गुल अहमद साहब जो हैं, प्रॉफिट्स उनके अच्छे होते हैं, पे आउट्स भी अच्छे होते हैं, लेकिन ज़्यादा शेयर्स नहीं रखने चाहिए। इन्हीं में से ही कुछ को जो है आप अपडेट कर लें। इलेक्ट्रिसिटी वालों का कोई शेयर नहीं है आपके पास, पावर सेक्टर का, मसलन सैफ पावर, मसलन हबको, इस तरह का कोई शेयर भी बिजली के रिलेटेड जो हो वो आपके पास होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम सर जी, थोड़ा किसानों के लिए भी कुछ बोल दिया करें। अभी जो है हमने गंदम लगाई थी, जिस पे जो है 15,000 साढ़े 15,000 रुपये में हमने DAP की एक बोरी 5,000 से 5,500 के दरमियान जो है हमने एक यूरिया की बोरी डाली है, जो कि 3 यूरिया डली हैं। सिंध गवर्नमेंट ने मतलब ऐलान तो कर दिया है कि 4,000 रुपये गंदम खरीदी जाएगी, लेकिन अभी तक कोई मैकेनिज़्म नहीं बनाया, कोई लोग नहीं आए, ख़रीदार नहीं आए। तो इसके अलावा जो है वो पंजाब गवर्नमेंट ने भी कोई बारदाना वगैरह नहीं अब तक एलोकेट किया। तो उसमें यह है कि अभी जो आड़ती है वो 3,200 से लेके 3,500 के दरमियान ख़रीद रहा है, और कोई सुनने वाला नहीं है। अब जैसे जो हालत मकई की हुई है, हमें लग रहा है कि यही हालत शायद अब गंदम की होगी। जी, हम किसान की बात करते रहते हैं, और इसी मोहब्बत में आज आपका जो मैसेज है वो हमने पूरा का पूरा नशर कर दिया है। ज़ाहिर है ग्राउंड रियलिटीज़ चेंज हो चुकी होंगी अब तक जो सूरत हाल है उसमें। आगे चलते हैं जी। कुछ लोगों ने अपने इलाके की उसकी सूरत हाल का बताया है। सड़क टूटी हुई है यार, हूँ यह काम तो साढ़े नाल ना करो यार। ऐसे ही मेरा मतलब है, इतने एक डेलीकेट सा पढ़ा लिखा इशू लेके बैठते हैं यार, इकॉनमी और फाइनांस और पर्सनल फाइनांस और कैरियर काउंसलिंग का। तुसी उत्थे लैके आ गए जी साड़ी सड़क टूटी हुई, सड़क बनवा दो। यकीनन आपके लिए ये बहुत बड़ा मसला होगा, मेरे लिए भी होना चाहिए, लेकिन ये प्रोग्राम का वो नहीं है। तो आपकी मेहरबानी है यार। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, क्या हाल है? दादाजी, मुझे ये पूछना है कि कोलगेट कंपनी में मैंने कुछ शेयर लिए हुए हैं, कोलगेट के 1300 के करीब, और इंडू के लिए हुए थे। इंडू बहुत हाई पे था, लेकिन इंडू मैंने सेल कर दिया। अभी लॉन्ग टर्म के लिए बात कर रहा हूँ, 25-30 साल के लिए। अभी मेरी एज 20 साल है, लेकिन मैं लॉन्ग टर्म की सोच रहा हूँ, 20-25-30 साल के लिए, शायद उससे भी ज़्यादा। और उसके अलावा दादाजी एक मिलर ट्रैक्टर और एंग्रो कॉरपोरेशन, इसके शेयर भी मैंने लिए हुए हैं। मिलर ट्रैक्टर के मैंने 540 पे लिए हुए हैं। अभी तो बहुत हाई पे मिलर चल रहा है। और दादाजी एक 2-3 से और एक इंटरलूप है, टेक्सटाइल कंपनी है, और लकी सीमेंट का पूछना चाह रहा हूँ। लकी सीमेंट इस टाइम लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना चाहिए 750 पे, या वेट करूँ? कोलगेट अच्छी है, मिलर ट्रैक्टर भी अच्छी है,
اور ابھی جو ہے وہ جو آپ نے آخر میں 2 کمپنیوں کا نام لیا وہ بھی اچھے ہیں، لیکن یہ 500 شیئر، 700 شیئر، 800 شیئر، 1000 شیئر، اس سے کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا. شیئر جو ہیں وہ 10,000 کے قریب تو ہوں تو پھر آپ کی زندگی کے اندر انقلاب لے کے آتے ہیں. تو پائل اپ کریں اپنے شیئرز کو. 540 پہ آپ لیٹ ہوئے لیکن اتنا بھی لیٹ نہیں ہوئے. اس کے بارے میں ایک بجٹ آنے کی لیٹ ہے، پھر آپ سے ملٹ ٹریکٹر نہیں پکڑا جائے گا، کیونکہ بجٹ کے اندر حکومت پنجاب جو ہے وہ کسانوں کے لیے جو پیکج ویکج اناؤنس کرنے جا رہی ہے، مجھے کچھ سن کے ملی ہے، اس میں ٹریکٹر کی خریداری کے حوالے سے بھی سہولت کاری ہوگی. ٹھیک ہے، تو ایسی صورت میں ملت آپ کے پاس ہونا چاہیے. ملت نے اس دفعہ مایوس کیا ہے، بونس شیئر نہیں دیے پچھلے 2 سال سے، بلکہ 3 سال سے وہ 40%، 60% بونس شیئر دیتا رہا. اس دفعہ اس نے صرف سکے مل مہیا کر دیا دسمبر میں جو اس کے رزلٹس آئے ہیں. میرا خیال دسمبر اس کا کلوزنگ ایئر ہوتا ہے، تو اگلے سال کے لیے جو ہے وہ اس کو رکھیں. اچھے پے آؤٹ دینے والا شیئر ہے. کولگیٹ پالمولیو مارکیٹنگ کمپنی ہے، چیزیں بنوا کے اپنے برانڈ کی سیل کرتی ہے. ایک شعبہ بند ہوگا اور یہ مطلب کہ نہانے شہانے کی صابن وابن یہ والا کام کرتی ہے، تو ایک شعبہ بند ہوگا تو دوسرے شعبے میں چلے جائیں گے یہ. تو اس لیے اچھی کمپنی ہے. اور پھر اس کی انویسٹمنٹ چونکہ باہر سے آئی ہوئی ہے تو گوروں نے پروفٹس بھی لے کے جانا ہوتا تو پروفٹ بھی یہ دیتے ہوں گے. جہاں تک بات ہے اس کی، یہ جو آپ نے لکی سیمنٹ کہا ہے، لکی سیمنٹ بھی اب ایک اینگرو کارپوریشن ہی بن چکی ہوئی ہے، کیونکہ اس کی آگے بہت زیادہ انویسٹمنٹ آٹو سیکٹر کے اندر، دوسرے سیکٹر کے اندر ہیں. لکی سیمنٹ آپ کو 400 سے 500 کی رینج میں پکڑنا چاہیے تھا. اگر آپ وہ نہیں پکڑ سکے تو پھر ملت کو ہی قابو کر لیں، ملت میں اور ایڈیشن کر لیں. السلام علیکم دادا جی، میرا نام زاہد ہے، میں آپ کا ایک خاموش لسنر ہوں. عرصہ تقریباً 14 سال سے میں آپ کا پروگرام سن رہا ہوں. جب آپ کا 2 گھنٹے کا پروگرام FM 98 کے اوپر چلتا تھا تو بہت انفارمیٹو پروگرام ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. جی آج کل یہ الحیات گروپ کے نام سے ایک گروپ چل رہا ہے جو کہ لوگوں سے پیسے لے کے انویسٹ کرتا ہے اور اس کے بعد اس کے اوپر کوئی ریٹرن وغیرہ دیتا ہے. میں نے تو نہیں کیا لیکن سنا ہے کہ اس طرح کا کوئی گروپ کام کر رہا ہے، تو یہ ہماری اس کے بارے میں رہنمائی فرما دیں پلیز. زاہد صاحب، ہم اصول بتا دیتے ہیں، آپ وہ اصول کیوں نہیں سیکھ لیتے؟ اللہ کے بندے، مہینہ کا 10% یا 15% پروفٹ دنیا کے کسی کاروبار میں ممکن ہی نہیں. اتنا منافع تیل والے ارباں نوں نہیں ہوندا یار جو آگے دے سکے. پیارے بھائی، اس وقت ہماری افراط زر جو ہے وہ 20-22% کے ارد گرد ہے اور شرح سود بھی اتنی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ سال کے اندر 3 دفعہ بھی اپنے پیسے گھمائیں اور ہر گھماؤ کے اوپر آپ 50% بچائیں تو پھر بھی آپ کا 150% ہوتا پروفٹ. اب 50% پہ یہ کاروبار کرتے ہیں نا، فراڈ ہے، جھوٹے ہیں، مکار ہیں، پیسے لے کے بھاگ جائیں گے، بلکہ جب تک آپ کو یہ رپلائی ملے گا تب تک بھاگ چکے ہوں گے. اب میں عرض کر رہا ہوں کہ اگر آپ 50% پہ ویسے پیسہ 2 دفعہ ہی سال میں گھومتا ہے، آپ 3 دفعہ گھما لیں. چیز لائیں، امپورٹ کریں، بیچیں، سیل کر دیں. ٹھیک ہے، امپورٹ کریں، بیچیں، سیل کر دیں، امپورٹ کریں، بیچیں، سیل کر دیں. 3 دفعہ ہو گئے. آپ نے ایک سرمایہ کا 3 دفعہ چکر لگوا لیا. 3 دفعہ آپ ہر ٹرانزیکشن کے اوپر ہم کہتے ہیں جی 50% آپ کو صافی بچت ہو گئی. ٹھیک ہو گیا. 50% صافی بچت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو آدھا وہ اس نے خود رکھنا ہے نا جو کاروبار کرتا ہے، آدھا اس نے آپ کو دینا ہے، تو 75% آپ کو مل گیا. 75 کو 12 کے پہ تقسیم کریں، 12 6 72 ہوتا ہے. 12 مہینے پہ ہی تقسیم کرنا ہے نا، تو مہینے کا 6% بنا. یہ میں میکسیمم پروفٹ کی بات کر رہا ہوں. تو مہینے کا 6% اگر آپ کو کوئی دے رہا ہے تو کوئی لاجک سمجھ آتی ہے. اگر کوئی مہینے کا 10% یا 12% یا 15% دے رہا ہے اس کی سمجھ نہیں آتی. اور جو 20% دے رہا ہے وہ تو بالکل ہی جھوٹ بول رہا ہے.
وہ 3-4 مہینے 5 مہینے دے گا, اس کے بعد باقی پیسے لے کے غائب ہو جائے گا. آپ کے ذریعے وہ لوگوں سے بھی پیسے وصول کرے گا, بعد میں آپ لوگوں کی لڑائیاں بھگتتے پھریں گے. تو اس طرح کے فراڈ سے دور رہیں. بہت سارے یہاں پہ آئے اور وہ فراڈ کر کے بھاگ گئے. اس لیے خدا را آپ کا پیسہ ہے, آپ کو اس کے بارے میں کانشیس ہونا چاہیے. یہ کافی دنوں سے یہ سوال آ رہا ہے اور میں نے پچھلے اپنے ایک پروگرام کے اندر اس کے اوپر بڑی تفصیل سے بات بھی کر دی تھی, لیکن تسلی نہیں ہوندی نا سانو. میں بھی جا کے پوچھا, ٹھیک ہے, میں نے الحیات کے اوپر ایک پورا لیکچر دیا تھا, ایک پروگرام عرض کیا تھا, لیکن مفت میں پروگرام کرتا ہوں نا, اس لیے ٹھیک ہے, اور وہ بھی روزے سے کرتا ہوں تو اس لیے لوگوں کو تسلی نہیں ہوتی. بار بار جا کے میں بھی پوچھا, اللہ علیہ لوکاں دیاں غلطیاں تو عقل سیکھنا عقل منداں دی نشانی ہوندی ہے. دوسرے جو غلطی کر رہے ہیں اور اس کا نتیجہ بھگت رہے ہیں, ان کو دیکھ کے عبرت پکڑ جانا عقل مند لوگوں کی نشانی ہوتی ہے. میں نے دوسرے کے لیے رپلائی کیا تھا, آپ بھی وہ سن لیتے پروگرام. اب آپ کا بہانہ ہوگا جی کہ میں تو سنیا ہی نہیں, ٹھیک ہے. لو اگلا میسج بھی الحیات گروپ دا آیا ہوا جی, فراڈی ہے گئے نے. دیکھو نا جی, 50,000 روپے سرمایہ کاری کے اوپر 6,000 ریٹرن ہے گا ہی نہیں, ممکن ہی نہیں ہے, ممکن ہی نہیں ہے. جو مرضی کر لو, الٹے ہو جاؤ, ٹھیک ہے. 6 سے 8,000 روپے نہیں سر جی, ممکن نہیں ہے. السلام علیکم, وقاص خان بات کر رہا ہوں. میں آپ کا شو جو ہے وہ کافی دنوں سے جو ہے فالو کر رہا ہوں, اور مجھے جو ہے بڑا فائدہ ہوتا ہے جب آپ لوگوں کے جو ہے جوابات دیتے ہیں سوالوں کا, کیونکہ وہ بہت سارے کامن سوال ہوتے ہیں آپ پبلک کے جو اس کا جوابات دیتے ہیں. تو میرا بھی ایک سوال ہے, وہ ہے پارک یو سٹی اسلام آباد کے حوالے سے. پارک یو سٹی اسلام آباد نے کافی سارے بلاگس لانچ کیے, جس طرح اوورسیز, گولف سٹی اور ہل اسٹیٹ. میرا بھائی, میرا خیال ہے میں آپ کا رپلائی کر چکا ہوں, میری مات اتنی نہیں ماری گئی, میں آپ کو رپلائی کر چکا ہوں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے سوال کا. السلام علیکم دادا جی, محمد کامران بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے. دادا جی امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. دادا جی سوال میرا یہ تھا کہ ہائی ٹیک لوبریکینٹ HTL, اس کمپنی کا کیا مسئلہ ہے, اس میں کیا ایشو آ رہا ہے جو اس کا دن بدن شیئرز کا ایک جگہ اسٹاپ ہے. اس کی رینج جو ہے وہ 22 روپے سے 25 کے درمیان چل رہی ہے, یہ اس سے اوپر بڑھ نہیں پا رہا ہے. اس کو یہ میں نے لیا ہوا ہے 30 روپے کا لیا ہوا ہے, لیکن یہ اب تک یہ بڑھ نہیں پا رہا ہے. تو اس میں کوئی وجوہات ہیں جو ہم جو عام جو انڈیویجولز ہیں تو پتہ نہیں ہے. اگر آپ کو پتہ ہے تو کائنڈلی اس پہ رہنمائی فرمائیے. یہ HTL جی بہت پروگریسو شیئر تھا. ان کے جو نوجوان تھے جو کہ لیڈ کر رہے تھے کمپنی کو, باہر سے پڑھ کے آئے تھے, کمپنی کو ہینڈل کر رہے تھے, ایک حادثے کے اندر ان کا انتقال ہو گیا. اس کے بعد وہ اپنے ویژن سے لے کے چل رہے تھے, بزرگ پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. تو بزرگوں کی اپروچ تو بزرگوں والی ہوگی, ان کو کیا پتہ اسٹاک مارکیٹ کیا ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس نوجوان پروگریسو تھا, اس نے اسٹاک مارکیٹ سے سرمایہ اٹھایا اور کمپنی کو اچھا پرفارم بھی کروایا. پہلے 4-5 سال جو ہے وہ ساری پروگریس جو تھی وہ اس بچے کی وجہ سے ہوئی, وہ اس دنیا سے چلا گیا. تو اب وہ بزرگوں کو سمجھ نہیں آ رہی, کمپنی چڑھ گئی ہے کلرکاں ڈیتھ, ٹھیک ہے. اور وہ ویسے بھی ان بزرگوں کا جو ویژن ہوگا کمپنی کی ریپوٹیشن کے حوالے سے, اور خاص طور پہ جب دینے کی بات آئے تو وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ہم شیئر کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جیسے خیرات دے رہے ہیں ان شیئر ہولڈرز کو. تو اپروچ میں فرق آ جاتا ہے نا, اپروچ میں فرق آنے کے نتیجے کے اندر, ورنہ ہائی ٹیک لوبریکینٹ نے بہت اوپر جانا تھا, بڑا پوٹینشیل والا شیئر تھا. جس طرح کے پلان اس کے انیشلی آئے تھے, ظاہر ہے اس بچے کی وجہ سے ہی آئے ہوں گے, تو اس کے بعد اس شیئر کا اوپر جانا بنتا تھا. تو یہ ہے جی, مینجمنٹ میں تبدیلی آپ کہہ لیں, مینجمنٹ کے اندر تبدیلی آ گئی ہے, جس کے نتیجے کے اندر یہ آپ کو دیکھنا پڑ رہا ہے. شروع میں بھی لو کرتا تھا اس شیئر سے, بہت اچھا پرفارمر تھا, لیکن میرا خیال ہے اس سانے کے بعد یہ شیئر نہیں اٹھ پا رہا یا اٹھ پایا. اس زمانے میں تو وہ شیل خریدنے والے کینڈیڈیٹ میں بھی شامل ہونے کی بات کرتا تھا وہ نوجوان. شیل نے بیچنا تھا نا اپنا بزنس پاکستان کے اندر, دنیا بھر میں شیل جو ہے وہ تیل کے کاروبار سے نکل رہی ہے, ٹھیک ہے. تو شیل پاکستان کا جو بھی اس کا آپریشن تھا, جو بھی اس کے نیٹ ورک کا سسٹم تھا, وہ اس نے بیچنا تھا. تو وہ اسپائر کیا کرتا تھا کہ ہم اس کے کنٹینڈر ہوں گے, لیکن اب دیکھ لیں کیا صورتحال ہے. 1 اپریل کا میسج جی, اور آخری میسج ہے میرا خیال. السلام علیکم دادا جی, کیا حال ہے؟ اچھا دادا جی, اگر ان کیس کا اسٹاک مارکیٹ میں منتھلی بیس پہ ہم انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور
हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि टारगेट ये है कि 5,000 रुपया पर मंथ एवरेज हमने निकालना। तो कितना को एवरेज हम ऐड करें इसमें पर मंथ कोई 2-3 लाख 4 लाख रुपया ऐड करें तो ये कुछ 6 साल बाद हम इस लेवल पे पहुंच सकते हैं। लाइक हम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं OGTCL में, PPL में, लकी सीमेंट में, मिलर ट्रैक्टर में, फौजी सीमेंट और PIBTL हो गया, पाकिस्तान के स्टॉक एक्सचेंज का अपना शेयर हो गया, इस तरह के जो शेयर है। देखिए मेरे भाई, स्टॉक एक्सचेंज जो है वो 5 साल में एक हाई लगाती है और 5 साल के बाद एक लो लगाती है। ये हमारे स्टॉक एक्सचेंज की एक नेचर है। जब से ज़िया-उल हक साहब ने नेशनलाइजेशन के बाद इसको खोला था 81-82 के अंदर, तब से इसका यही रवैया आ रहा है कि पीक करती है 5 साल में और फिर अगले 5 साल के अंदर बॉटम आउट हो जाती है। हमने स्टॉक मार्केट के इंडेक्स को 2,500 के लेवल पे भी रिपोर्ट किया हुआ है 1994 के अंदर, और हमने इस स्टॉक मार्केट के को 20,000 पे भी रिपोर्ट किया हुआ है। ठीक है, 2007-8 के अंदर जब सब प्राइम का इशू आया था 8-9 में, तो जरदारी साहब की गवर्नमेंट उस वक्त आई और उधर अमेरिका में सब प्राइम का इशू था, स्टॉक मार्केट में क्रैश कर गई और उस वक्त हम 6-6,500 के लेवल पे गए थे। ये 2 लेवल बॉटम के मैंने रिपोर्ट किए हुए लाइफ के अंदर ना। तो मार्केट जो थी वो 6-6,500 पे चली गई। चीज़ें इतनी सस्ती मिल रही थी कि हद, मतलब उस वक्त जो था वो हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर होते थे। इसको ध्यान से रखें। आप ऊपर जाने वाला, अगर स्टॉक मार्केट गिरना शुरू होती है, अभी पीक करने जा रही है और भी ऊपर जाएगी, जैसे ही IMF से हमारा प्रोग्राम थ्रू होता है ये मार्केट पीक करेगी और होगा इंशाल्लाह। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, उससे मार्केट के अंदर बेहतरी आएगी। ये जो स्ट्रेटजी है ये बड़ी कमाल की स्ट्रेटजी है, जो आपने कहा ना, हर महीने 5,000 रुपया मार्केट में डाल दिया किसी एक शेयर में, किसी एक जगह के ऊपर। कम वक्त में इंडेक्स कहाँ पे है, लेकिन अगर आप ये काम 5 साल कर लें, ठीक है, तो उसके बाद डिविडेंड की शक्ल के अंदर और दूसरे चीज़ों के अंदर आपको, मतलब इस बात को भूल जाइए 1 मिनट कि वो कितने पैसे बनते, मतलब 5 साल के लिए 60 महीने 12.60 और आप 5,000 रुपया पर मंथ डाल रहे हैं, इसका मतलब है 3 लाख रुपया, विच इज़ नथिंग। लेकिन इन 5 सालों के अंदर जो पैसे आप पहले डालेंगे उसके साथ में प्रॉफिट्स भी तो मिल रहे होंगे ना आपको, और जो इनमें से डिविडेंड आए वो वापस इन्वेस्ट कर दें। वो डिविडेंड खाना नहीं है आप, ठीक है, 5,000 प्लस वो डिविडेंड वापस मार्केट में डाल दें, 5,000 प्लस वो डिविडेंड वो भी वापस डालते जाएं। तो 5 साल के बाद मेरा ख्याल है ये 3 लाख नहीं होगा, ये तकरीबन 6 से 7 लाख रुपया हो चुका होगा। फिर वो 6 से 7 लाख रुपए से जो आपको मज़ा आना शुरू होगा ना, आप उसको एंजॉय कीजिएगा। ठीक है, बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है। 5,000 को ज़रा 10,000 कर लें तो ज़्यादा बेहतर है? हो सकता है आपने 5,000 का फिगर मिसाल के तौर पे बोला। चलिए, बहरहाल बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है, इसको ऐसे ही लेके चलना चाहिए। लेकिन ये लाहौर स्टॉक एक्सचेंज और कराची स्टॉक एक्सचेंज के शेयर से इतराज़ कीजिए। शेयर वो लें जो प्रॉमिसिंग हों, प्रॉमिसिंग के अंदर जो है वो एग्रीकल्चर के रिलेटेड शेयर हों, कंस्ट्रक्शन रिलेटेड शेयर हों। सीमेंट ले लीजिए, स्टील ले लीजिए। स्टील वाले है सारे बदनीयत ही ने, लेकिन देंदे दिना दे कुछ नहीं। लेकिन उसके बाद पावर सेक्टर ले लीजिए, इस तरह के शेयर्स लीजिए, ठीक है, जिनका फ्यूचर है। ऑयल एंड गैस सेक्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा माठा होने वाला है। गोरे जो हैं वो अपनी गाड़ियाँ 2025 से 30 के दरमियान ले जाएंगे बिजली के ऊपर, बिजली वो बनाएंगे सूरज से। तेल की मार्केट गिरनी है, क्रैश करनी, ठीक है। तेल की मार्केट तो अभी भी क्रैश कर जानी थी, हमने नवाज शरीफ को इक़्तिदार में नहीं आने दिया तो तेल की मार्केट नीचे नहीं आई, ठीक। ले हाज़रीन कराम, अब तक के लिए इतना ही। अगले व्लॉग के अंदर फिर हाज़री होगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ खल्क़ खुदा में तकसीम करने की तौफ़ीक़ अता करे।